الحمدللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ والاخلہ و اجمعین اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیم تانی مغبون کثیر من الناس والفراق و والفراق روا بخاری میرے بھائی اور میری بہنیں آپ سب کا میں استقبال کرتا ہوں اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں رمضان کے کچھ دن گزر چکے ہیں ابھی یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ سوڈا واٹر ایفیکٹ کے ساتھ کم ہونا شروع ہو گئے ہوتے ہیں ایک سوڈا وارٹر والا معاملہ ہوتا ہے کہ شروع شروع میں جوش اور جذبے سے شروعات ہوتی ہے اور پھر جو جذبہ تھوڑا تھوڑا ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے میرے می بہنیں آئیے کچھ گلتیاں یہ وقت پر اور زیادہ دکھنے لگتی ہے اور کئی گلتیاں ہیں جو شروع سے ہی چلتی ہے آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان کے اندر جو لال لکم تتقون تاکہ تم تکوا سیکھ لو وہ مہینہ ہے اس کے اندر کہاں پہ کیا چیز مس ہو جاتی ہے کہاں لوگ بھٹک جاتے ہیں کون ٹریک پر چلے جاتے ہیں تو آئیے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلی چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے لیے یہ ایک بہت سست مہینہ ہوتا ہے سستی والا مہینہ آرام کرنے والا مہینہ لیزی بننے والا مہینہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ بہت زیادہ سوتے ہیں تقریباً دن کا کافی حصہ سونے میں ہی گزارتے ہیں اور سستی میں گزارتے ہیں لیکن یہ چیز اسلام نے نہیں سکھایا ہے اسلام نے کیا سکھایا ہے سنن ترمیدی کی صحیح حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزولو قدم ابنی آدم یوم القیامہ من اندی ربی آدم کی اولاد پاؤں نہیں ہلا پائے گا قیامت کے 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 دن اپنے رب کے آگے یہاں تک کے پانچ سوالوں کے جواب نہ دے دے ان عمر ہی فیما افنا زندگی کہاں گزارے وان ہی فیما ابلا جوانی کہاں گزارے گزارے جوانی مال کہاں سے کمائے کمائے پیسہ کہاں کہاں سے کمائے فیما کہاں خرچ کیے کیے جو تمہیں پتا تھا اس پر عمل کتنا بھائیوں بہنیں وہ مہینہ چل رہا ہے جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے خاص خیر بھیجا ہے خاص برکتیں بھیجا ہے یہ مہینے میں ہمیں اپنے جذبے میں آگے ہونا چاہیے عبادتوں میں آگے ہونا چاہیے وقت ضائع ہو رہا ہے وہ چلے جاتا ہے وہ وقت جا رہا ہے سونے میں اور بہت زیادہ ضائع کرنے میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہمیں جواب دینا ہے یہ وقت کے تعلق سے زندگی کہاں گزارے جوانی کہاں گزارے تو ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے ہم کیا جواب دیں گے تو یہ ایک پہلی بات ہے جو ہمیں سوچنا چاہیے کیا یہ سونے کا مہینہ ہے آرام کرنے کا مہینہ ہے کیا یہ سست ہونے کا مہینہ ہے لیزینس والا مہینہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مثال کے طور پر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور اس حدیث کو امام حاکم نے جمع کیا ہے ہے حدیث کی صندت حسن ہے, کہ اغتنم خمسن خمسن قبل خمسن. پانچ چیزوں کو گنیمت سمجھو اس سے پہلے کے پانچ دوسری چیزیں آ جائیں نمبر ون حیات کا قبل موتک زندگی کو گنیمت سمجھو موت سے پہلے وسیح تک قبل سکمک اپنی صحت کو تندرستی کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ بیمار پڑ جاؤ وَشَبَابَكَ قَبْلَ کا قبل حرمک اپنی جوانی کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ بوڑھے ہو جاؤ وہ قَبْلَ کا قبل شگلک, اپنے فارغ وقت کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ مشغول ہو جاؤ وَمَالَكَ قَبْلَ کا قبل فقرک, اپنے مال کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ غریب ہو جاؤ تو میرے بھائیوں اور میری بہنیں یہ جو زندگی ہے یہ ہاتھ سے جائے گی یہ رمضان ہاتھ سے جائے گا تمام چیزوں کو ہمیں جو ہے اس سے پہلے کہ وہ چلی جائے ہمیں غنیمت سمجھنا چاہیے الحمدللہ رمضان کا مہینہ ہے اسے تو بہت بدرج اولا ہمیں بہت زیادہ ہمیں غنیمت سمجھنا چاہیے اس کی ہر منٹ قیمتی ہے ہمارے لیے کیسے ہم اچھے استعمال کر سکتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ پورا جاگو یقیناً ان ایک انسان کے جسم کو چاہیے کہ ہم سوئیں آرام کریں اور اللہ تعالیٰ نے منع نہیں کیا لیکن ایک بیلنس کے ساتھ اور کام کے اندر حق نہیں ادا کرنا ڈیوٹی برابر سے نہیں کرنا ہمیشہ بہانے بنانا یہ صحیح بات نہیں ہے تو یہ ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں اللہ کے لیے کر رہے ہیں باقی سب نارمل رہو باقی سب کچھ ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں کہ ہم نے روزہ رکھا ہے اسی وجہ سے ہم آرام کر رہے ہیں ہمیں آرام کرنے کی ضرورت ہے ایسے نہیں کرنا چاہیے تو یہ ہو گئی سب سے پہلی بات نمبر دو, دوسری بات رمضان کے مہینے میں جہاں اللہ تعالی نے ہمیں روزہ رکھنے کا ہے تو ہونا کیا چاہیے کہ یہ مہینے میں تو کھانا پینا کم ہونا چاہیے نا لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت تاجب کی بات ہے کہ مسلمانوں کا کھانا پینا اس مہینے میں بڑھ جاتا ہے کھانا پینا اس مہینے میں بڑھ جاتا ہے یہ کیا بات ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان علاقوں میں اگر گزرو تو جہاں نارملی ایسا نہیں ہوتا ہے لیکن رمضان کے اندر اتنی ساری چیزیں کیونکہ حقیقت یہ ہے اور یہ بات کو ہم سب جانتے ہیں یہاں افطار کا وقت ہوا اور وہاں پہ جو لوگ کھاتے ہیں جو نارمل دنوں میں نارمل جتنا کھانا کھاتے ہیں اس سے بہت زیادہ کھانا کھا لیتے ہیں تو میں یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ میں آپ کے سامنے چند حدیثوں کو رکھوں تاکہ ہم ان باتوں کو غور کریں پہلی حدیث اور حدیث کی سنت صحیح ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی کوئی بھی برتن نہیں بھرتا جو اس کے پیٹ سے زیادہ برا ہو آپ کوئی برتن بھرتے ہیں اس سے سب سے برا برتن جو ہم بھریں وہ ہمارا پیٹ ہے اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے حس ببن آدم عقو اللہ یوقب ایک آدمی کے لیے آدم کی اولاد کے لیے کافی ہے کہ وہ اتنا کھانا کھائے کہ اس کی پیٹ سیدھی رہ جائے فنکانت لام حالتہ لیکن اگر کھانا ہی ہے وسول وسلی تعام ایک تہائی کھانے کے لیے وسول وسلی شراب ایک تہائی پانی کے لیے وسول وسلی نہ ایک تہائی ہوا کے لیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہمارا پیٹ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ایک تہائی کھانے کے لیے ایک تہائی پانی کے لیے اور ایک تہائی ہوا کے لیے اور یہ چیز ہمیں سکھائی گئی ہے صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ مومن ایک آتڑی میں کھاتا ہے اور جو انکار کرنے والا ہے جو کفر کرنے والا ہے وہ سات آنتڑیوں میں کھاتا ہے ایسے بتایا گیا ہے کہ جو مومن ہے وہ کھاتا ہے پیٹ کو ایک سمجھ کر کے کھاتا ہے اور جو انکار کرنے والا ہے وہ سمجھتا ہے اس کے پاس سات پیٹ ہے ایسا کھاتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں ایک اور حدیث میں آتا ہے صحیح الجامع میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انم شب انف دنیا جو دنیا میں سب سے زیادہ پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ بھوکے لوگ ہوں گے تو یہ حدیثیں یاد دہانی ہیں ہم سب کے لیے کہ ہم اپنے کھانے پینے پر کنٹرول رکھیں اور کھانے پینے کے اندر ایک تہائی کھانا ایک تہائی پانی ایک تہائی ہوا ہوتا کیا ہے کہ آدمی کھانے کے اندر ہی فل بھر دیا۔ پھر اس کے اوپر سے پانی پھر ہوا نہیں آ. تو پھر کیا ہوتا ہے تراوی کے وقت پر بہت سے لوگ ڈکاریں لیتے رہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ کچھ جگہ ہی نہیں چھوڑے ہیں پیٹ کے اندر۔ تمہیں بھائی امی بہنیں یہ کھانے پینے کے تعلق سے کنٹرول کرنا چاہیے یہ کوئی کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے۔ ہاں روزہ رکھیں اللہ کے لئے رکھیں۔ کوئی مر نہیں جاتے ہیں کوئی روزہ اگر تھوڑا ٹائم رکھیں اور کھانا نہیں کھا رہے ہیں تو کوئی ایسا نہیں کہ بالکل اتنا ہول سیل میں کھانا ہے سات پیٹ سمجھ کر کے کھانا شروع کرنا ہے یا اتنا ہول سیل میں زیادہ کھانا ہے تو ہم دیکھتے ہیں صحیح بات تو یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے لیے چھوڑا الحمد للہ اپنے دل کو بھرنے کے لیے تخوے سے لال رقم تکون کے لیے تو دوسری بات آپ کے سامنے اس پروگرام میں یہ رکھی گئی ہے کہ نمبر ون یہ مہینہ آرام کا مہینہ نہیں ہے سست ہونے کا مہینہ نہیں ہے لیزینس کا مہینہ نہیں ہے دوسری بات کہ یہ مہینہ کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے تیسری بات یہ مہینہ شاپنگ کا مہینہ نہیں ہے کیا بنا دیا ہے لوگوں نے رمضان کو رمضان منتھ آف شاپنگ بن گیا ہے شاپنگ کرنا ہے رمضان میں کریں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہو گیا یہ عید الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عید کا دن مقرر کیا ہے جو کپڑے ہیں ان میں اچھے کپڑے جو ہو وہ پہن لیجیے الحمدللہ شاپنگ کے اندر جنت کے دروازے کھلے ہیں آپ کو پتہ ہے نا صحیح بخاری کی حدیث کیا ہے ادا دخل اور رمدان فتح الْجَنَّةِ جب رمضان کے مہینے داخل ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں وہ گل کا جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں وَسُلْسِلَتِ سلسلتی شیاطین کو جکڑ لیا جاتا ہے اب یہاں جنت کے دروازے کھلے ہیں جہنم کا دروازے بند ہے شیاطین جکڑے ہوئے ہیں اور ہم لوگ ہوتے ہیں بازاروں میں مارکیٹس میں شاپنگ کی بات ہے شاپنگ کا مہینہ ہے یہ سال بھر کی شاپنگ کرنے یا بہترین قسم کی شاپنگ کرنے کے لیے رمضان ہی ملی تھی تو بلکہ میں تو آپ کے سامنے ایک چاہتا ہوں بھئی یہ مہینہ سیکھنے کا مہینہ ہے اللہ کی عبادت کرنے کا مہینہ ہے اپنی مغفرت پانے کا مہینہ ہے یہ مقصد چھوڑ کے بہترین کپڑے پانے کا مہینہ بھئی آپ کو کرنی ہے شاپنگ شابان میں کر کے رکھ دو اب یہ سال تو آ گیا ابھی شابان میں اگلے سال کر کے رکھ دینا اور ابھی جو بات ہے بھئی اچھے کپڑے ہیں ان میں سے پہن لو اگر لینا ہی پڑے تو مجبوراً کم سے کم ٹائم میں فنش کرو یہ شاپنگ کا مہینہ نہیں بازاروں میں اتنا زیادہ وقت جو گزارتے ہیں جب جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں جب ہمیں عبادت میں آگے آگے رہنا چاہیے تو وہاں پر الٹا شاپنگ کا مہینہ بن گیا یہ کیا بات ہے فوکس کہاں چلا گیا اسی لیے تو تقوی نہیں سیکھ رہے ہیں یہ امت تقوی کیوں نہیں سیکھ پا رہی ہے بنا تقوی کی امت کیوں بن گئی ہے کیونکہ ہمارا فوکس ہے کھانے پینے کی طرف کھانے پینے کا مہینہ آرام کا مہینہ شاپنگ کرنے کا مہینہ اور مردوں کے لیے بزنس کا مہینہ بولتے آئے گی تو سیل کا ٹائم آئے گا سب سے بیسٹ رمضان کے ٹائم پر بھرتے ہیں تو بزنس کا مہینہ بن گیا ہے ہے تو بزنس کا سیزن ہوتا کیا ہے؟ کہ لوگ جب آئیں گے تو دکاندار بھی بچارے مجبور ہوتے ہیں بولے ہم لوگ تو سٹاک لے کے سال بھر بیٹھے ہیں لیکن کسٹمر آ رہا ہے رمضان میں تو یہ چیز وہ لیول پہ سالو ہونے کی جگہ ہمیں زیادہ ضرورت ہے کہ ہم سالو کریں اپنی شاپنگ ٹرینڈ کے اتعلق سے. کہ شاپنگ کا مہینہ بنانا ہے تو شابان کو چلو بنا دیتے شاپنگ کا مہینہ اگلے سال سے یہ پروپوزل آپ کے سامنے ہے کہ اگر کسی مہینے کو شاپنگ کا مہینہ بنانا ہے تو شابان کو شاپنگ کا مہینہ بنا دیتے ہیں رمضان کو تو بچاؤ میرے بھائی تقوی سیکھنے کا مہینہ ہے اللہ کی عبادت کرنے کا مہینہ ہے تلاوت کرنے کا مہینہ ہے خاص طور سے جو آخری دس دن جو فضیلت میں سب سے زیادہ فضیلت والے دن ہوتے ہیں تب ہی سب سے زیادہ لوگ مارکٹ میں ہوتے ہیں سب سے بہترین دن جس میں رات میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تھے وہ اے قزا ہو اپنے گھر والوں کو جگاتے تھے وہ دنوں میں لوگ بازاروں میں ہوتے ہیں شاپنگ کرتے ہوئے سب سے زیادہ تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ابھی کر لو وہ آخری دس دن آنے سے پہلے اگر کرنا ہی ہے اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے تو ہلکی پھلکی فاسٹ سپیڈ میں جا کے فنش کر کے آ جائیے زیادہ گھومنے پھرنے کی ضرورت نہیں بازاروں میں مارکیٹوں میں کیا سٹاک آیا بعد میں مل جائے گا کچھ نہ کچھ انشاءاللہ ہاں کم سے کم اپنی عبادت کر کے مغفرت حاصل کر لو جنت سے بیٹر نہیں ہے وہ جنت حاصل کرو وہاں پتا ہے آپ کو لہو مایو جنت میں جو چاہیے ملے گا हा? اب شاپنگ, اوپنگ کے اندر کیا مل جائے گا شاپنگ کے اندر جو دل چاہتا ہے ہے مل جاتا ہے. جنت میں جو دل چاہے گا وہ ملے گا جو چاہیے وہ سب مل جائے گا وہ اللہ, مزید اللہ نے کہا میری طرف سے اور بھی ملے گا اللہ نے کہا اللہ اکبر وہ چیز حاصل کریں یہ شاپنگ کے طرف دھیان دیں گے وہ ہاتھ سے چھوٹ جائے گا اور یہ مت کہو یہ بھی ہو یہ بھی کیونکہ کچھ نہ کچھ تو کہیں مائنس کریں گے تو یہ ہوگا نا انسان کے پاس ٹائم ہے طاقت لمیٹڈ ہے ٹائم ہے وہ طاقت سے عبادت کر سکتے ہیں یا وہ طاقت سے مارکیٹیں گھوم سکتے ہیں وہ طاقت سے شاپنگ کے لیے گھومیں یا وہ طاقت سے اللہ کی عبادت کریں لیجئے اور رمضان کو لوگوں نے بنا کے رکھا ہے کوکنگ کا مہینہ بہنیں اپنی سب سے بیسٹ ڈشز رمضان کے مہینے میں بناتی ہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے بہترین قسم کی ڈشز بناتے ہیں لوگ ایک دوسرے کو بھیجتے ہیں کھانا الحمد للہ وہ تو اچھی بات ہے لیکن بنا ہوا ہے کوکنگ کمپٹیشن کا مہینہ اور یہاں پر بہنوں کے ساتھ ساتھ میں بھائیوں کو بھی دوش دوں گا کیونکہ بھائیوں کی طرف سے ڈیمانڈ ہوتا ہے تو بہنوں کو کچن میں وقت گزارنا پڑتا ہے نارمل دنوں میں جب لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں کھانا کھاتے ہیں دوپہر میں تو بہنیں جتنا وقت گزارتی ہیں نا اس سے ڈبل وقت اس سے ڈیڑھ گنا ٹائم گزارنا پڑتا ہے کچن میں بہنوں کو جب جنت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں جہنم کے دروازے بند ہیں اور بہنیں بیچاری کچن میں ہوتی ہیں زیادہ محنت وہاں کرنی پڑتی رمضان میں تقریباً کئی بہنوں کا تو دن بھر کچن میں گزرتا ہے جاگا ہوا وقت پس پکا رہے ہیں مٹھاس پکاؤ تلن پکاؤ کھانا پکاؤ بہترین پکاؤ بھائی روزہ رکھیں نا روزہ رکھیں تو زیادہ کھانا کھانے کی ضرورت پڑتی ہے روزہ رکھیں تو ایک کھانا مائنس ہوا ہے ہمارا لنچ تو کھانا تو کم ریکوائرڈ ہونا چاہیے نا روزہ رکھے تھے یہ کیا بات ہے کہ روزہ رکھیں تو اور زیادہ کھانے کا ڈیمانڈ تو یہاں پر کوکنگ کمپٹیشن کا مہینہ نہیں ہے اور یہ سب چھوڑ دو سمپل بنا لو اگر بنانا ہے کھانا کھانا ہے تو کھانا بناؤ کھانے کے حد تک اور بھائیوں سے کہوں گا آپ اس میں ساتھ نہیں دیں گے نا تو آپ کی بیویاں آپ کی بہنیں آپ کی والدہ آپ کی بچیاں وہ سب اپنے سال کی زندگیوں کی رمضانیں کھوتی رہیں گی تقویٰ سیکھنے کا مہینہ تقویٰ نہیں سیکھ پائیں گی اللہ کے قریب نہیں آ پائیں گی کیونکہ کچن میں وقت گزر رہا ہے کچن میں ہی وقت گزر رہا ہے بولو مت کہو کہ بھئی کچن میں عبادت کر لیں ہاں تو ہے وہ ایک طرح کی عبادت ہے لیکن یہاں پہ خصوصی عبادت کے جو اعمال ہے اللہ قرآن کی تلاوت کرنا ذکر و اسکار کرنا اللہ سے معافی مانگنا نمازیں پڑھنا تراویح پڑھنا قیام اللیل کرنا رات میں جاگنا اللہ سے دعا کرنا بھئی وہ سب کتنی طاقت کہاں سے آئے گی اب طاقت پوری کچن میں چلے آئے گی تو کہاں سے طاقت آنے والی ہے کیا آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ کی بیوی آپ کی ماں آپ کی بہن جنت جائے تقوی سیکھے اور پتہ ہے آپ کو ہمارے گھر کی عورتیں اگر سیکھ گئی تو ہماری اگلی پیڑی انشاءاللہ سیکھ جائے گی ہماری اگلی پیڑی تقوی والی بن جائے گی اگر ان کی ماہوں میں تقوی ہوگا تو تو یہاں پر یہ رمضان کے اندر یہ کوکنگ کامپوٹیشن بند کرو بھائی اب میں بھائی امی بہنیں یہ آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں کیوں رکھ رہا ہوں بھائی مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب یہ مہینہ اتنا پیارا مہینہ اللہ نے ہمارے لئے مقرر کیا یہ مہینے کی فضیلت کو ہم کھونا دیں یہ چلی جائے گی ہاتھ سے اور جا رہی ہے نا سالوں سال سے جا رہی ہے یہ کومن بات ہے جانا نہیں جائے تو بڑی بات ہے جانا تو نارمل بات ہے بھئی رمضان آئی گئی آئی گئی نکل گئی ہاتھ سے ہر بار نکلتی ہے تو یہ نہ کریں اگلی چیز رمضان کا مہینہ بہت سے لوگوں کے لیے گیمز کا مہینہ ہے جتنا کیرم رمضان کے مہینے میں کھیلتے ہیں جتنا بیڈمنٹن رمضان کے مہینے میں کھیلتے ہیں سال بھر میں شاید نہیں کھیلتے ہوں گے بہت سے لوگ رات میں ایریاز میں لائٹ لگاتے ہیں ہاں لائٹیں لگی ہوئی ہوتی ہیں اور لائٹوں کو لگا کر خاص کیرم گیمز ہاں رات کا وقت جو ہر رات کئی لوگ جہنم کی آنکھ سے آزاد ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے نا حدیث میں نے فرسٹ پہلے سنایا تھا وہ لکام کافی کلی لا اللہ تعالیٰ کے لیے ہر رات لوگ جہنم کی آنکھ سے آزاد ہوتے ہیں اللہ آزاد کرتا ہے جہنم کی آنکھ سے لوگ یہاں کیرم کھیل رہے ہیں ارے بھائی جہنم کی آنکھ سے آزادی پاؤ اللہ کی عبادت کرو تراوی نہیں پڑتے ہیں کیرم میں جا رہا ہے وقت بیڈمنٹن کھیل رہے ہیں اور تراوی اگر پڑھنے کے بعد بھی کریں تو طاقت ہوتی ہے نا بھائی کھیلنے کودنے کا مہینہ ہے یہ گیمز کامپیٹیشن کا مہینہ ہے بنا ہوا ہے حقیقت میں کئی علاقوں میں گیمز کا مہینہ رمضان ہے ابھی کیا بنا کے رکھا ہے کہاں سے تقوی سکھیں گے کھانے پینے کا مہینہ ہے کوکنگ کامپیٹیشن کا مہینہ ہے شاپنگ کا مہینہ ہے بزنس کا مہینہ ہے تو کہاں سے تقوی سکھنے کا مہینہ بنے گا یہی چیزوں میں جانے والی ہیں طاقت انسان کے پاس ٹائم لیمیٹڈ ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیثی بخاری میں ہے نیمتانی مغبون الناس جو دو نعمتیں ہیں دو نعمتیں ہیں جو بہت سے لوگ ضائع کر دیتے ہیں صحت و ایک ہے صحت اور دوسرا ہے فارغ وقت یہ جو صحت ہوتا ہے یہ صحت اور تندرستی ہے یہ ضائع مت کرو آج صحت مند ہو اس لیے کھیل رہو نا بھئی ضائع مت کرو اسے اور فراغ فارغ وقت ارے بھائی یہ وقت ہے یہ امانت ہے یہ ہاتھ سے جائے گا دیکھیں یہاں پر کیا ہے اگر جو حدیث ہم نے سنے نا کہ غنیمت سمجھو اسے ہم کیسے کہیں گے اگر خمسن قبل خمسن پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کے پانچ دوسری چیزیں آ جائیں وہ پانچ تھوڑی سی ہے تھوڑی سی زندگی ہے اچھی گزار لو صحت ہے صحیح طرح سے استعمال کر لو مثال کے طور پر کوئی اگر ریگستان سے گزر رہا ہے اور ریگستان سے گزرنے میں اس کے پاس بس تھوڑا ایک باٹل بھر کے پانی ہے تو کیا کرے گا ارے گنیمت سمجھو اس پانی کو سنبھال سنبھال کے استعمال کرے گا کیونکہ ایک بار وہ گیا تو گیا تو ہم سب کے کی لیے کیا بہتر ہے کہ ہم اس وقت تو بہت سے لوگوں کی کہانی یہ ہے کہ رات میں گیمس پھر صبح ہونے سے جسٹ پہلے ابھی انسان ہے بھائی تھکتا ہے صبح میں جو بیسٹ وقت ہوتا ہے جب اللہ کے قریب دعا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کون ہے پکارنے والا میں اس کی پکار سنوں کون ہے کچھ مانگ رہا ہے میں دے دوں آخری ایک تہائی رات کا حدیث ہے کون ہے جو مغفرت مانگ رہا ہے رات بھر تو کھا پی رہے تھے نا بھائی تو اتنا لوگوں کو اتنا پرابلم نہیں ہوتا لیکن یہ بھول رہے ہیں کہ رمضان یہ دیکھنے کے لیے نہیں کہ آپ کے اندر کتنی طاقت ہے کوئی کہے میں افطار ایک گھنٹہ لیٹ کروں گا میرے اندر طاقت ہے بھائی ایک گھنٹہ اور بھوکا رہ سکتا ہوں دو گھنٹے بھوکا رہ سکتا ہوں ایشا تک رہ سکتا ہوں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ آپ کتنا بھوکے رہ سکتے یا آپ کے اندر طاقت کتنی ہے یہ دیکھنا ہے کہ آپ فرما بردار کتنے ہو ہم سب کتنے فرما بردار ہیں یہ دیکھنا ہے تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يزال الناس بخیر ما اجل الفطر لوگ خیر سے دور نہیں ہوں گے تب تک جب تک افطار کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے جب تک افطار کرنے میں ہم لوگ جلدی کریں گے یعنی جلد سے جلد افطار کریں تب تک ہم لوگ خیر سے دور نہیں ہونے والے اور یہ جو سہری لوگوں کی مس ہوتی ہے جو سہری مس ہوتی ہے لوگوں کی اس کے متعلق ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سہور کرو سحری کرو فہوری برکا صحیح بخاری کی حدیث ہے سہری میں برکت ہوتی ہے سہری میں برکت ہوتی ہے یہ جو بھی کھانا آپ کھائیں گے اس میں برکت ہوتی ہے برکت کیا ہے کم میں زیادہ کا فائدہ زندگی میں خیر برکت مال سب چیز میں صحیح بخاری کی حدیث حدیث ہے ہے ایک ایک اور اور میں آتا کرو کرو چاہے تھوڑا تھوڑا سا سا پانی پانی ہی ہی پی پی کر کر کیوں نہ کر لو مل, تھوڑا سا پانی ہی پی لیے تو بھی سہری تو بھی تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے روزے اور اہل کتاب کے روزوں فرق یہ ہے وہ ہے سہری کھانا تو سہری کھانے سے کیا ہوتا ہے ہمارا روزہ اہل کتاب ان کے روزے سے یہ فرق ہو جاتا ہے کہ ہمارے لیے سحری ہے الحمدللہ اس میں برکت ہے تو یہ برکت کو نہیں کھونا چاہیے یہ برکت کو نہیں کھونا چاہیے بلکہ سحری کھانے میں تاخیر کرنا چاہیے جو بالکل وقت ختم ہونے والا ہے اس سے پہلے پہلے تک کھاؤ الحمدللہ کیونکہ اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کی اور ایک صحابی کے ساتھ میں تھے فجر کی نماز پھر بعد میں پڑھے تو لوگوں نے پوچھا کہ سحری ختم ہونے اور فجر کی نماز جو جماعت کھڑی ہوئی یہ دو کے درمیان وقت کتنا تھا تو انہوں نے کہا پچاس آیتیں پڑھنے کا وقت تو سہری میں تاخیر کرنا چاہیے سہری لیٹ کرنا چاہیے یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے بہت سارے لوگ قرآن کی تلاوت کرنے میں اس طرح سے کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں نے تو پانچ قرآن کے ختم کر دیے سات قرآن کے ختم کر دیے میں ان بھائیوں بہنوں کو یہ مشورہ دوں گا اللہ نے آپ کو عمل کا جذبہ دیا ہے الحمدللہ کیوں نہ آپ ایسا کریں کہ قرآن ہدایت کے طور پر بھیجا گیا تھا رہنمائی کے لیے بھیجا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر باون، یہاں ایک پیغام ہے سارے انسانوں کے لیے یہ ایک پیغام ہے ہد الناس انسانوں کے لیے ہدایت کے طور پر قرآن بھیجا گیا تھا تو کیوں نہ آپ تھوڑا وقت ڈیڈیکیٹ کر کے قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھیے قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھیے الحمدللہ ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہے ساتھ ساتھ میں ترجمہ بھی اگر آپ دیکھتے جائیں گے پھلے ہی تھوڑی سپیڈ کم ہو جائے گی لیکن اس میں فائدہ یہ ہوگا الحمدللہ کہ آپ کے لیے قرآن کا پیغام الحمدللہ ایک بار نظر گزرے گی ایک بار بات سمجھ میں آئے گی اور الحمدللہ ایک بہت پیاری چیز ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا افلا تدبرون القرآن وہ لوگ قرآن پر غور و تدبر کیوں نہیں کرتے ام اللہ قلو بن کیا دلوں پہ تالے لگ گئے ہیں سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر ہے یہ تو میرے بھائی امی بہنیں وقت میں یہ چیز بھی کریں کہ قرآن سمجھنے کی بھی کوشش کریں اچھا کچھ لوگوں کا پرابلم یہ ہے کہ رمضان میں روزے تو رکھتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ میں زبان کا خیال نہیں رکھتے ہیں ان کی زبان کا روزہ نہیں ہوتا ہے زبان میں گالیاں ہوتی بہت سے لوگوں کے بدتمیزی ہوتی ہے بری زبان ہوتی ہے اب اسلام نے یہ بتایا کہ زبان ہمیں بہت سے پرابلمز میں ڈال دے گی اور زبان حقیقت میں ہر ایک بات جو ہم کہہ رہے ہیں وہ فرشتے نوٹ کر رہے ہیں اور قیامت کے دن ہم دیکھیں گے تو میرے بھائی اور میری بہنیں آپ سب کے لیے ایک بات بتانا چاہتا ہوں صحیح بخاری میں حدیث ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھتا ہے اور بری بات اور برے کام کرنا نہیں چھوڑتا تو اللہ کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا اور پانی چھوڑ دے مطلب اس میں الفاظ میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ وہ جو روزہ وہ رکھ رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا وہ اپنا کھانا اور پانی چھوڑ دے اللہ کو یہ ضرورت نہیں مطلب یہ بھی نہیں کہا کہ اس کے روزے کی ضرورت نہیں ہے وہ کھانا پانی چھوڑنا ہے بس یعنی بھوکا پیاسا رہنا ہے بس تو روزے کے اندر صحیح بات یہ ہے کہ زبان کا خیال رکھنا چاہیے اور صحیح بخاری میں ایک بات پیاری حدیث ہے جس میں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی جب روزہ رکھے اور کوئی اسے کوئی بری بات کہے تو اسے چاہیے کہ کہے انی سوائے میں روزہ رکھا ہوں میں روزے سے ہوں اسے یہ کہنا چاہیے اور یہ کہہ کر بچ جانا چاہیے مطلب وہ سامنے والا جھگڑ رہا ہے اب یہ بھی جھگڑے میں اترے اس نے اتنا کہا یہ اتنا کہا اس نے اتنا کہا اتنا کہا یہ کہا نہیں مجھے نہیں کرنا ہے میں روزہ رکھا ہوں الحمدللہ وہ اپنے روزے کا خیال رکھ رہا ہے تو ہم سب کو یہ کرنا چاہیے تاکہ یہ زبان ہمارے روزے کو خراب نہ کر دے اور تاکہ روزہ برابر سے جائے روزہ برابر سے گزرے گا تو یہ روزہ کل قیامت کے دن ہمارے لئے سفارش کرے گا آپ کو پتا ہے صحیح بخاری کی حدیث سے یہ روزہ آ کر سفارش کرے گا کہ اللہ اس نے روزہ رکھا تھا میں نے اسے روکا تھا کھانے پانی سے تو اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول کرے گا الحمدللہ ہمارے لیے سفارش کرنے والا یہ روزہ ہے اس کو خراب مت کرو ایسے اپنی زبان کو کنٹرول کرو ہاں روزہ رکھے ہو زندگی بھر کنٹرول کرو بھئی کھانا پانی چھوڑ سکتے ہیں اللہ کے لیے یہ زبان کو کنٹرول کرو اللہ کے لیے الحمدللہ ہم اگر کر لیں تو بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی اور میرے بھائی امی میری بہنیں بہت سے لوگ ہیں جو اور کئی چیزوں کے شکار ہو جاتے ہیں بہت سے لوگ ہیں کمپیوٹر گیمز موبائل گیمز اس کے اندر وقت ضائع کرتے ہیں بہت سے لوگ ہیں جو کئی ساری غلط چیزوں میں ہوتے ہیں بہت سے لوگ ہیں اپنے بچوں کو روزے سے دور رکھتے ہیں بولتے بچہ ہے نہیں بچے کو ٹرین کرو صحابہ اپنے بچوں کو ٹرین کرتے تھے صحابہ یہ نہیں کہتے تھے بچہ ہے بلکہ صحابہ کے بارے میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ جب بچے رونے لگتے تھے تو صحابہ کے پاس خاص کھلونے ہوا کرتے تھے جو وہ دیتے تھے بچوں کو کھیلنے کے لیے بعد میں تاکہ جب بھوک زیادہ لگے تب انہیں کھلونے دے دیتے تھے تاکہ کھیلتے کھیلتے وقت نکل جائے اور تاکہ ان کا روزہ باقی رہے کھیلنا ان کے لیے ملتا ہے یہ چھوٹے سے بچے جو روزہ رکھ رہے ہیں محنت کر کے بھئی بڑے بڑے لوگ کھیل رہے ہیں آپ کے لیے نہیں ملتا ہے یہ یہ ان بچوں کے لیے ہے تو میرے بھائی امی بہنیں یہ چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ بچوں کو انکریج کرے لوگ بولتے ہیں نہیں بچہ آیا ابھی نہیں کر سکتا پھر وہ بعد میں کئی ایسے لوگ ہیں جو اپنی تربیت نہ پانے کی وجہ سے بعد میں زندگی میں بھی نہیں کر پاتے ہیں تو ماں باپ کو تربیت دینی چاہیے صبح صادق سے افطار تک رکھے روزہ بچہ چھوٹا ہے تھوڑا انکریج کرو ہمت دلاؤ ہاں ہمت دلاؤ اور کراؤ انشاءاللہ تو یہ چند باتیں تھیں جن کی وجہ سے ہمارے ہاتھ سے ہو سکتا ہے ہماری رمضان کی فضیلت چھوٹ جائے اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کے مقام کو پہچاننے اور اس کی فضیلت کو اللہ تعالی ہمیں حاصل کرنے کی توفیق دے آمین و آخر الدابانہ ان الحمد للہ رب العالمین